दो तीन खबरें हैं जिस पर बात करनी है नाजरीन। सबसे पहली खबर तो ये है कि इसराइल के बारे में हम आपको बताएंगे कि मामलात कहां पर पहुंचे हैं और क्या रुकावट है, वो हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो आपस की गोलाबारी है उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा पीटीआई इमरान खान जो गुज़श्ता रोज़ 73 बरस के हो गए हैं, क्या खोया क्या पाया, इस पर भी बात करेंगे। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले इसराइल की बात कर लेते हैं कि इसराइल और फ़लस्तीन उनका क्या मामला हुआ। ये जो सारी हमने आपको गुज़श्ता व्लॉग में तफसीलात बताई, अमन मुआहदे, 20 नुकाती, डोनाल्ड ट्रंप का अमन का प्रोग्राम, वो कहाँ तक पहुँचा है, क्या अपडेट है, ये हम आपको बता देते हैं कि ताज़ा तरीन मिस्र में अमेरिका और इसराइल और हमास ये वफद जो है ये मिस्र में शर्म अल शेख के मकाम पर जो है उसमें जमा होंगे और वहाँ पर जो है वो इसको कहें कि फाइनल जो है मुआहदे को, जो मामलात कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हमास के हैं वो दूर किए जाएंगे और मामलात तय पाएंगे। ये हमें आइंदा 24 घंटे में मालूमात हो जाएगी कि क्या मामलात हैं, कि वहाँ जो हमास ने क्या तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए, क्या शराइत पेश की। क्योंकि ताज़ा तरीन डोनाल्ड ट्रंप का बयान ये आ रहा है कि हम जंग बंदी और अमन मुआहदे के करीब हैं और वो जो मुआहदा है 20 नुकाती, उन्होंने कहा कि वो जो है वो मुकम्मल है और उसमें कोई तरामीम जो है वो नहीं हो सकती, वो कंप्लीट है। मगर उन्होंने कहा थोड़े बहुत जो मसाइल हैं उन पर गौर किया जा सकता है। तो इसके पेश नज़र अब हमास जो है उन्होंने ये खबरें आ रही हैं कि हमास का कहना यह है कि वो हथियार डालने में वो रजामंद हैं। बैनुल अक़वामी जो है वो उनके जो फार्म है उनके सामने अब ये देखना होगा कि किन शराइत पर हमास एग्री होती है और ये 20 नुकाती जो प्रोग्राम है इस पर मुकम्मल अमल हो पाता है या नहीं। ये ताज़ा तरीन अपडेट है नाज़रीन। जो अब मिस्र में तीनों वफूद इकट्ठे हो रहे हैं, क्या फाइनल नतीजा आता है ये हम आपको आइंदा 24 घंटे में जो भी अपडेट होगी बताएंगे। उसके अलावा नाज़रीन आ जाते हैं पीपल्स पार्टी और नून लीग की गोलाबारी। तो इस पर नाज़रीन आपको पता होगा कि ये गोलाबारी कहाँ से शुरू हुई। और तो नाज़रीन आपको पता होगा कि ये पीपल्स पार्टी और नून लीग में जो गोलाबारी है वो कब और कैसे शुरू हुई। तो उसकी शॉर्ट में डिटेल ये है कि जब सैलाब के बाद इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू हुई तो जो इमदादी फंड है वो उनका पीपल्स पार्टी का मुतालबा ये था कि हमें जो फंड है वफाक की जानिब से वो जो दिया जाएगा वो हमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के तहत दिया जाए। हम उसके तहत ही जो है वो लोगों की सिंध में इमदाद करना चाहते हैं। तो नाज़रीन जो मरियम नवाज है उन्होंने कहा कि नहीं, ये मैं ऐसे नहीं जो है फंड दिया जाएगा, हम डायरेक्ट ये फंड जो है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में नहीं देंगे, हम डायरेक्ट देंगे। और क्योंकि मरियम नवाज जो है वो अपनी जो तशरीह और अपने इश्तिहारात और अपने एडवर्टाइज जो है अपनी नून लीग की वो करने में जरा भी मौका जो है वो जाने नहीं देती। आपको पता है नाज़रीन कि आपने खबरों में सुना होगा कि जहां कहीं भी एक छोटे से छोटा पैकेट भी तकसीम किया गया
تو اس کے اوپر جو کور ہے وہ مریم نواز کی تصویر کے ساتھ شائع کیا گیا، چاہے وہ چھوٹے سے چھوٹا سلانٹی کے پیکٹ سے لے کر بڑے سے آٹے کے بیگ تک جو ہے وہ اس پر جو بھی کور تھا وہ مریم نواز کی تصویر کے ساتھ تھا۔ تو وہ یہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی، تو یہاں ادھر جو ہے پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنی پارٹی کی تشہیر چاہتی ہیں۔ تو یہ دونوں میں کشیدگی ہے ناظرین، اور پھر اس کی وجہ سے آپس میں گولہ باری، آپس میں سخت جملوں کا تبادلہ ہوتا رہا، اور جس پر جو ہے مریم نواز نے کہا کہ میرا پنجاب میری مرضی، اور پھر انہوں نے نہروں کا معاملہ بھی اٹھا دیا، اور جس پر پھر ادھر سے پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی بیانات آنا شروع ہوئے۔ مگر ناظرین، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو ہیں یہ کبھی بھی ان کی آپس میں لڑائی نہیں ہوگی، نہ کوئی علیحدگی ہوگی، کیونکہ جو نون لیگ کو حکومت میں جو الائے ہیں، جو اتحادی ہیں، جنہوں نے حکومت میں جو ان کی مدد کی ہے، وفاق میں حکومت جو اس ٹائم کھڑی ہے وہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے کھڑی ہے۔ تو پیپلز پارٹی ہی تو انہیں جو ہے یہاں تک پہنچانے والی اور کندھا دینے والی ہے، اور وہ کندھا ان کا رہے گا، وہ کبھی بھی ان کے ساتھ وہ یہاں تک نہیں جائیں گے کہ ان کی حکومت گر جائے۔ تو کہنے کی بات ناظرین یہ ہے کہ یہ گولہ باری، یہ باتیں ہوتی رہیں گی، مگر وہ ایک جملہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور یہ دونوں ہی پرانی تنخواہ پر کام کرتے رہیں گے۔ تو یہ ناظرین آپ دیکھ لیں کہ یہ صرف گولہ باری کی حد تک مسئلہ ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ تو یہ بھی خبر ہوگی کہ جو عمران خان ہے وہ 5 اکتوبر 2025 کو 73 برس کے ہو چکے ہیں، اور ناظرین 2.25 سال سے زیادہ ان کو جیل میں ہو چکے ہیں، اور تمام چاہے انسانی حقوق کی تنظیمیں ہوں، چاہے وکلا ہوں، چاہے دیگر جو بھی ہیں اپنا پی ٹی آئی کے لوگ ہوں، وہ تاحال ناکام ہیں کہ عمران خان کو نکالنے میں۔ اور آپ دیکھیں کہ ناظرین 2 سال سے زیادہ، 2.25 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے، اور جو عمران خان کے کارکن ہیں، جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، وہ ان کی کمٹمنٹ پہلے دن سے لے کر آج بھی وہی جذبہ ہے، عمران خان کے ساتھ وہی محبت ہے، اور وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، مگر قیادت ناظرین ایسی نہیں مل سکی کہ جو ان کو گائیڈ کر کے آگے لے جا سکے، تو جس سے عمران خان کی رہائی ہو سکے۔ کیونکہ ناظرین آپ نے گزشتہ 2.25 سالوں میں بڑے بڑے معاملات عدالتوں میں دیکھے، سڑکوں پر آپ نے احتجاج دیکھے، مگر معاملات یہاں تک موجود ہیں ناظرین کہ چاہے پی ٹی آئی کے بڑے بڑے لیڈر ہوں، تو انہوں نے جو احتجاج کیے، اگر ہم اس پر ایک احتجاج پر ہم اگر گفتگو اور تجزیہ کریں گے تو ناظرین ویڈیو لمبی ہو جائے گی، مگر مکمل ہم یہ کہتے ہیں کہ علی مین گنڈا پور سمیت دوسرے جتنے بھی عہدیدار ہیں، انہوں نے آج تک جو بھی اسٹریٹجی اپنائی، جو بھی طریقہ کار کیا، اور چاہے وہ جلسے جلوس ہوں، احتجاج ہوں، مگر اس کا نتیجہ آج تک یہی نکلا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ جیل میں ہی موجود ہیں، اور حکومت یہاں تک مجبور نہیں ہو سکی کہ کسی بھی پلیٹ فارم پر بیٹھ کر جو ہے وہ معاملات طے پا سکے اور عمران خان کی رہائی عمل میں آ سکے۔ تو یہی ناظرین تاحال نظر آتا ہے، اور آئندہ بھی کوئی ایسی حکمت عملی نظر نہیں آ رہی۔ پی ٹی آئی کے جو عہدیداران بڑے ہیں ان کی جانب سے کوئی ایسی اسٹریٹجی نظر نہیں آتی، بلکہ کچھ باہم علیمہ خان، علی مین گنڈا پور و دیگر جو ہے ان کے اختلافات اور اس طرح کی خبریں آنے لگ جاتی ہیں، پھر یہ خبریں ماند پڑ جاتی ہیں۔ یہی معاملات چلتے ہوئے 2.25 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، اور تاحال جو ہے پی ٹی آئی عمران خان کو رہا کرانے میں ناکام رہی ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے،
پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔